السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بماذا تشترى هذه الحياة الأبدية؟ یہ فصل ہے امام ابن الجوزی کی کتاب نصیحت الولد کی، اس میں اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی ہے. بماذا تشترى هذه الحياة الابدية، یہ ابدی زندگی، آخرت کی زندگی کیسے حاصل کی جا سکتی ہے؟ ومن تفكر في الدنيا قبل ان يوجد رأى مدة طويلة، فإذا تفكر فيها بعد أن يخرج منها رأى مدة طويلة، وعلم أن اللبث في القبور طويل، فإذا تفكر في يوم القيامة علم أنه 50,000 سنة، فإذا تفكر في اللبث في الجنة أو النار علم أنه لا نهاية له، فإذا عاد إلى النظر في مقدار بقائه في الدنيا، فرضنا 60 سنة مثلا، فإنه يمضي منها 30 سنة في النوم، نحو من 15 في الصبا، فإذا حسب الباقي كان أكثره الشهوات والمطاعم والمكاسب، فإذا خلص ما للآخرة وجد فيه من الرياء والغفلة كثيرا، فبماذا تشترى الحياة الأبدية وإنما الثمن هذه الساعات. سوچنے کی دعوت دے رہے ہیں امام رحمت اللہ علیہ، کہ جو اس دنیا میں غور کرے گا، ماں کے پیٹ میں اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی اگر کوئی بچہ غور کرے تو رآ مدتاً طویلا، تو بڑی لمبی مدت سمجھے گا کہ ہمیں بہت لمبی مدت رکنا ہوگا وہاں، کیونکہ وہ ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہتا ہے اور اس دنیا میں اچھی خاصی مدت ٹھہرتا ہے. فَإِذَا تَفَكَّرَ فِيهَا بَعْدَ أَنْ يَخْرُجَ مِنْهَا، اور جب یہاں دنیا میں پیدا ہونے کے بعد اگر غور کرے گا تب بھی ایک اچھی خاصی مدت تصور کرے گا تو مجھے 60-70 سال جینا ہے، اور یہ بھی جان لے گا کہ قبر میں تو اور لمبا رکنا ہوگا، اور قیامت میں غور کرے گا تو پتہ چلے گا قرآن میں کہ 50,000 سنہ، 50,000 سال کا دن ہے. فَإِذَا تَفَكَّرَ فِي اللُّبْثِ فِي الْجَنَّةِ، اور اگر جنت میں یا دوزخ میں ٹھہرنے کی مدت میں غور کیا جائے تو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اس کی کوئی انتہا نہیں. فَإِذَا عَادَ إِلَى النَّظَرِ، جب دوبارہ غور کرے کہ دنیا میں کتنا رہنا ہے، تو 60 سال فرض کر دیجئے مثال کے طور پر، اب اس میں غور کیجئے کہ 30 سال تو ہمارے سونے میں نکل جاتے ہیں کیونکہ رات سونے میں نکل جاتی ہے، 15 سال بچپن کا زمانہ بلوغ سے پہلے کا نکال دیجیے، صرف 15 بچے، تو اگر باقی کا حساب لگایا جائے تو اکثر اپنی شہوتیں پوری کرنے میں، کھانے پینے میں، کمائی دھندے میں گزر جاتی ہے اکثر زندگی. اس میں سے جو آخرت کے لیے بچتی ہے زندگی، اس میں جو عمل کیے جاتے ہیں، اس میں ریا، غفلت بہت ساری پائی جاتی ہے، تو پھر ابدی زندگی کیسے حاصل ہو؟ حالانکہ اس زندگی کی قیمت تو یہی گھڑیاں ہیں. غور کرنے کی دعوت بھی ہے، اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.